أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي سلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي سلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خلق كلهم. هو الحبيب الذي تذكر لكل هول من الأرض. يا أكل كمالي من ألوذ به سواك عند حلول الأحاديث العظم. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل عمل والده وبرهانه وعلم شانك حمد صلاة. الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي سلم وسلم على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الذي ترجى شفاعته لهول من الأهوال المقتحم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الأحاديث العظم. ربي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وأتم برهانه وعلم شانك حمد الصلاة اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کا محسن انسانیت جمال قائد جلوہ حق نما محبوب کبریا قد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ اصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ 25ویں سال سے 5 سال تک سبحان اللہ میری دعا ہے خلق کائنات جل جلالہ ہم سب کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی درخشان سیرت کا فہم عطا فرمائے اور ہمیں اپنی زندگیاں اس سیرت کے سائے میں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے ماہانہ موضوعات میں قسطوار سیرت سے متعلق موضوع چل رہا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اعلان نبوت سے پہلے کی زندگی جو ہے اس کے سال اب تک ہمارے موضوع کا حصہ رہے ہیں اور آج کا موضوع بھی اعلان نبوت سے پہلے کی سیرت سے متعلق ہے. چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اعلان نبوت سے پہلے کی زندگی کا ہر مرحلہ بھی اس قدر تابناک ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اللہ تعالی کی توحید اور اپنی رسالت کی دلیل کے طور پر پیش کیا. اس مقدس سیرت کی کوئی مثال ہمیں کائنات میں نہیں، خواب و اعلان نبوت سے پہلے کے لمحات ہوں یا اعلان نبوت کے بعد کی زندگی ہو، یہ زندگی اتنی عظیم ہے کہ خالق کائنات نے پوری زندگی کی قسم خود اٹھائی ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے غلام کے ساتھ تجارتی سفر سے واپس آئے اور سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا، دوپہر کا وقت تھا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ بادل نے سایہ کیا ہوا تھا اور پھر آپ کے غلام نے بھی پورے سفر کی رویداد آ کر بیان کی کہ میں نے مختلف مقامات پر ان کے لیے درختوں کو جھکتے دیکھا اور جب بھی ہم دھوپ میں نکلے تو ایک بادل بھی ہر وقت سایہ کیے ہوئے تھا. صداقت، امانت اور تمام تر معاملات میں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تابندہ اور تابناک کردار تھا اس کی گواہی سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آپ کے غلام نے پہنچائی. دوسری طرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے اس مرحلہ میں سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ انہیں بھی ایک معاملہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کی سیرت کو پرکھنے کا موقع ملا. یہ اہم گواہیاں تھیں جن کی سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیغام بھیجا, اور اس میں انہوں نے یہ کہا ارغب فی کا, میری آپ کے بارے میں رغبت ہے. کس وجہ سے؟ لحسن خلق کا, آپ کے بلند اخلاق کی وجہ سے. والے امانت کا, آپ کی امانت کی وجہ سے. والے شرف کا, اور آپ کی شرافت کی وجہ سے میرا آپ کی طرف خیال ہے اور آپ کی طرف رغبت ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف یہ جو پیغام پہنچا, نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پیغام پر آمادگی کا اظہار کیا, اور بالآخر سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں آئیں. یہ سیرت کا 25واں سال تھا جس وقت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 40 سال تھی. وہ بیوہ تھیں, اور ایک روایت مطابق ایک بچی کی ماں تھیں, اور دوسرے کے مطابق دو صاحبزادیوں کی ماں تھیں. ہند اور حالہ, ان دو بچیوں کا ذکر ملتا ہے جو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی وہ والدہ کے لحاظ سے بہنیں قرار پائیں, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عقد نکاح اس انداز میں طے ہوا. آپ کی ہمشیرہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ نے بھی اس سلسلہ میں ایک اہم کردار ادا کیا. اصل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک شخص اونٹ میں شریک تھا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اس کا مشترکہ اونٹ تھا, اور وہ اونٹ کرائے پہ دیا جاتا تھا. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ نے بھی کسی وقت وہ اونٹ کرائے پہ لیا. جب کرایہ کی ادائیگی کی گئی تو کچھ رقم باقی رہ گئی. اس رقم کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو اونٹ میں دوسرا پارٹنر تھا وہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ کے پاس کئی وقت اپنی بقیہ رقم کے طلب کے لیے وہ پہنچا. وہ جب بھی گیا تو اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا کہ آپ بھی میرے ساتھ چلیں تاکہ ہم اپنا جو بقایا ہے ان سے وصول کریں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما آنا استحیی, مجھے حیا آتی ہے وہ خاتون ہے ان سے بات کرتے ہوئے اور ان سے جا کے اس سلسلے میں معاملہ طے کرتے ہوئے, لہذا آپ جانا چاہتے ہیں تو جائیں, میں نہیں جانا چاہتا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلہ میں نہیں گئے, یہاں تک کہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ نے بھی کہا کہ وہ جو تمہارے دوسرے صاحب ہیں انہوں نے تو کبھی پیسوں کا تقاضا نہیں کیا اور وہ میرے پاس آج تک نہیں آئے. تو اس مقام پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس آدمی نے کہا ہوا یستحیی, انہیں حیا آتی ہے اس واسطے وہ آج تک اس سلسلہ میں نہیں آئے. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ نے اس سے یہ اخذ کیا کہ اسلام اس موجودہ ماحول میں جو شخصیت اس قدر باحیا ہے اور جن کو اس قدر ان اوصاف سے نوازا کیا ہے یقیناً وہ بہت بڑے انسان ہیں, اور اللہ تبارک و تعالی نے بڑی بلندیاں عطا فرمائی ہیں ان کو. تو انہوں نے سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے اس سلسلہ میں بات کی کہ آپ کے عقد ثانی کے لیے اگر اس رشتے کو منتخب کر لیا جائے تو یہ بہت اچھا ہوگا. تیسری روایت کے مطابق حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رہے تھے کہ وہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ جو ہے انہوں نے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور ان کی وساطت سے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک اس نکاح کا پیغام پہنچایا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مادگی کا اظہار کیا اور اس بنیاد پہ یہ کائنات کا منفرد رشتہ اور منفرد عقد نکاح طے پایا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دیکھیے. آپ اس وقت سیرت کے لحاظ سے، کردار کے لحاظ سے جتنی بلندی پر تھے، سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی جو کردار تھا وہ بھی آپ کے شایان شان تھا اور مناسب تھا. اس واسطے اس دور میں ان کو طاہرہ کہا جاتا تھا کہ وہ خاتون، نام تو ان کا خدیجہ ہے مگر کردار ایسا تابناک ہے، اس قدر شرم و حیا کی پیکر ہے اور اس قدر خالق کائنات نے ان کو روز ازل سے محبوب علیہ السلام کے پہلے عقد کے لیے منتخب کر رکھا تھا کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آمادگی کا اظہار کیا. اور یہ حقیقت میں آپ کی طرف سے یہ انتخاب نہیں تھا، یہ انتخاب رب کائنات کی طرف سے تھا، کیونکہ حدیث صحیح میں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ ابالی ان اتزوج الا اہل الجنہ. خالق کائنات جل جلالہ نے میرے لیے اسی خاتون کو پسند کیا ہے جس کو اس نے پہلے جنتی بنایا ہے. ان اللہ ابالی، اللہ نے انکار کیا ان اتزوج کہ میں شادی کروں الا اہل الجنہ، مگر اس خاتون سے جو جنتی خاتون ہو. خالق کائنات جل جلالہ نے میرے عقد نکاح کے لیے جنتی خاتون جتنی بھی تھیں ان کو منتخب کیا ہے، اور یعنی جتنی عقد نکاح میں آئی ہیں ہر ایک ان میں سے جنتی تھی. تو جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح مبارک ہوا، اس وقت سے پہلے سیدہ خدیجہ جنت کی مستحق تھی اور اس استحقاق کی بنیاد پر اللہ نے ان کو یہ نسبت عطا فرمائی ہے. اس حدیث شریف سے سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو کردار ہے اور ان کی جو عظمت سیرت ہے وہ بھی سامنے آتی ہے. کیونکہ محبوب علیہ السلام کا حرم ہے اور محبوب علیہ السلام کا گھر ہے، اس کے آداب بھی ایسے ہونے چاہیے اور یہاں بھی سارے تقاضے پورے ہونے چاہیے. یہاں سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلان نبوت سے قبل کی زندگی کے بارے میں معاذ اللہ شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں کہ وہ اتنی بڑی زندگی نہیں تھی یا اتنی بڑی سیرت نہیں تھی، انہیں اس حدیث سے بھی سمجھنا چاہیے کہ یہ اتنے عظیم محبوب ہیں خالق کائنات جل جلالہ نے اگرچہ ابھی تک اعلان نبوت نہیں کروایا مگر اس وقت عقد نکاح سے پہلے ہی یہ شرط طے ہو چکی تھی، عقد نکاح میں وہ آئے گی محبوب جن کو جنتی بنایا گیا ہے. ان کی بڑوں کو جنت ملی ان کے کردار کی وجہ سے. خالق کائنات جل جلالہ نے ان ازواج کو پہلے جنتی قرار دے دیا، لہذا سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا اس وقت عقد نکاح سے پہلے جنتی قرار پانا اس بات کی دلیل ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا جب ہر لمحہ تابناک ہے تو جن کو محبوب علیہ السلام نے ان کے عقد نکاح کے لیے منتخب کیا ان کی سیرت کا ہر لمحہ بھی تابناک ہے. یہی وجہ تھی جس وقت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کے بارے میں منافقین نے ایک بات گھڑ لی. غزوہ بنی مستلق سے واپسی تھی اور ہار کے گر جانے کی وجہ سے وہ اپنے حودج سے بہر نکلی تھی. رات کا وقت تھا، قافلہ مدینہ شریف کی طرف آ رہا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قافلے کو رکنے کا حکم دیا، اونٹنی پر حودج رکھا ہوا تھا، اس میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا موجود تھی. جس وقت وہ نیچے رکھا گیا تو قضاء حاجت کے لیے بہر نکلی، ہار گر گیا، واپس پہنچی تو پھر پتا چلا کہ ہار ٹوٹ کے گر چکا ہے. ڈھونڈنے کے لیے گئیں تو واپس آنے تک قافلہ روانہ ہو چکا تھا. فرماتی ہیں میرا اتنا کوئی وزن ہی نہیں تھا، وہ اصحاب جن کی ڈیوٹی تھی حودج کجاوا اٹھا کے رکھنے کی اونٹ پر، انہوں نے سمجھا کہ شاید میں اندر موجود ہوں، انہوں نے رکھ دیا، قافلہ چل گیا اور میں پیچھے رہ گئی اور میں وہاں بیٹھ گئی کہ اب
تو تھوڑی دیر کے بعد ان کو پتا چلے گا تو مجھے ڈھونڈنے کے لیے آ جائیں گے. حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہے جن کی یہ ڈیوٹی تھی کہ جب رات قافلہ چلے گا تو تم فجر کے ٹائم وہاں سے چلنا کہ کسی کی کوئی چیز اگر گر جاتی ہے تو اس کو اٹھا کے لے آنا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی تھوڑا تھوڑا تھوڑی روشنی آئی تھی, اندھیرا بھی تھا کہ میں نے دیکھا انا للہ و انا الیہ راجعون کی آواز آ رہی ہے. حضرت صفوان چلتے چلتے اس جگہ پہ آئے, دور سے انہوں نے دیکھا کہ کسی انسان کا کوئی وجود ہے. جب انہوں نے مجھے دیکھا, وہ پردہ کا حکم نازل ہونے سے پہلے مجھے پہچانتے تھے, انہوں نے بڑا اس سلسلے میں پریشانی کا اظہار کیا کہ پورا قافلہ آگے جا چکا ہے اور ام المومنین پیچھے رہ گئی ہیں. تو فرماتی ہیں انہوں نے سوائے انا للہ کے اور کچھ میرے لیے اونٹ بٹھایا, میں اونٹ پہ بیٹھی, انہوں نے اونٹ کی لگام نکیل پکڑ لی اور ہم مدینہ شریف پہنچے. دوپہر کا ٹائم ہو چکا تھا, حالانکہ فی یمن, حالانکہ بہت سے منافقین کئی باتیں گھڑ چکے تھے اور میرے بارے میں الزام تراشی ہو چکی تھی. اس وقت جب یہ منافقین نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کردار پہ حملہ کیا اور یہ بات کی اور خالق کائنات نے 18 آیات کا نزول کیا, وہ مرحلہ جب آیا تھا آیات کے نزول سے پہلے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تو گھر کی بات تھی, وہ خاموش تھے, لیکن تینوں خلفاء جو دیگر تھے انہوں نے جو گواہیاں دی تھیں اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ خالق کائنات نے جن کو محبوب علیہ السلام کے لیے منتخب کیا تھا ان کے کردار کو بھی کائنات نے منتخب بنایا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلیل بڑی پیاری تھی اور عجیب تھی. کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عمر کو اس سلسلہ میں کوئی شک نہیں ہے, سارے اصحاب کا یہ عقیدہ تھا, منافقین اور تھوڑے سے تین انسان جو سادہ نہ ہونے کی وجہ سے ان کے پروپوگنڈا کا شکار تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سیدنا امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا تو یہ عقیدہ ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے پیکر پہ مکھی نہیں بیٹھتی. فرمایا وجہ کیا ہے؟ اس واسطے نہیں بیٹھتی کہ وہ پہلے گندگی سے ہو کے آتی ہے, گندگی کی پر بیٹھی تھی, گندگی پر بیٹھی تھی, اس کی چھوٹی چھوٹی ٹانگوں کے ساتھ قدموں کے ساتھ معمولی سی گندگی لگ گئی تھی اور خالق کائنات نے ہمیشہ کے لیے آپ کے پیکر کو اس قدر محفوظ رکھا ہے, اسے یہ بھی پسند نہیں کہ اتنی گندگی والی مکھی آپ پہ بیٹھ جائے, لہذا اچھا کے لیے مکھی کو آپ کے پیکر سے دور کر دیا ہے. یہ بیان کرنے کے بعد سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو پیکر پر اتنی گندگی والی مکھی نہیں بیٹھنے دیتا تو وہ برے کردار والی آپ کے نکاح میں کیسے لا سکتا ہے؟ لہذا یہ بالکل ان منافقوں کا پروپوگنڈا ہے, انہیں پتا نہیں ہے کہ یہ کس کی منکوہ ہے, کس کی زوجہ ہے, کس کی حرم میں ہے. آپ کے حرم میں ہونا اور آپ کی منکوہ ہونا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا کردار شبنم سے بھی زیادہ شفاف ہے. اور پھر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے بولے, کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے یہ سمجھا ہے آپ کا سایہ زمین پہ نہیں گرتا, وجہ کیا ہے؟ کہ اگر گرے گا تو پھر کسی کا قدم آ جائے گا, رب کو یہ منظور نہیں. آپ کا پیکر تو کیا, آپ کے سائے کی بھی تعظیم ہے کہ آپ کے سائے پہ کسی کا قدم آ جائے گا, چلتے پھرتے اصحاب ساتھ ہوں گے, اگر سایہ ہوا تو قدم آ جائے گا. خالق کائنات نے سایہ نہیں بننے دیا کہ اوپر قدم نہ آ جائے. جس خدا نے آپ کے سائے کا اتنا احترام کیا ہے اس کے نزدیک آپ کی اہلیہ کا کتنا احترام ہوگا؟ جو سائے پہ قدم نہیں آنے دیتا, اہلیہ کے کردار کی کس قدر اس نے حفاظت رکھی ہوگی. اس واسطے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ایسا مرحلہ ہے جس میں ہمارا اتنا یقین ہے کہ یہ بالکل ہر قسم کے عیب سے پاک ہے. ابھی آیات کا نزول ہونا تھا, سرکار کی نسبت کی بنیاد پہ آپ کی ازواج کا یہ مقام بیان کیا جا رہا تھا. سیدنا علی المرتضی
رضی اللہ تعالیٰ نے بولے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تو یہ مسئلہ اس مقام سے سمجھ آ گیا ہے جب ایک مرتبہ آپ کے نالین شریف میں سے ایک پر نیچے تھوڑی سی گندگی لگی ہوئی تھی آسمان سے جبریل آئے تھے انہوں نے کہا تھا محبوب یہ جوتے اس کے نیچے گندگی لگی ہوئی ہے جو خدا تمہارے جوتے کے نیچے گندگی برداشت نہیں کرتا وہ تمہارے گھر گندگی برداشت کیسے کرے لہذا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ہر شخص ان کا کردار پاک ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عفت معاف بنایا ہے ایمان کا تقاضا یہ ہے حلاوت دینی یہ ہے یہ نہیں ہے کہ اگر ہمیں یہ دکھایا جائے تو پھر ہم یہ عظمت مانیں گے خود عظمت پہچاننے تک پہنچے ہیں اور ان ذرائع کو استعمال کر لیا ہے اب دیکھو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عقد نکاح ہو رہا ہے سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا ابھی بیان توحید نہیں ہوا ابھی اس وقت بھی پوری کائنات میں اللہ نے اس خاتون کو طہارت کا امام بنایا تھا اسے میرے نکاح کے لیے پسند کیا ہے کیونکہ ان اللہ ابالی ان اتزوج الا اہل الجنہ یہ میرے نکاح میں آنے کی شرط تھی پہلے خاتون جنتی ہوگی پھر میری منکوہ بنے گی اس سے اس وقت جس کو جاہلیت کا دور کہا جاتا ہے مگر یہاں جاہلیت کا کوئی وجود نہیں ہے یہاں ساری عظمتیں ہی عظمتیں ہیں اور رفتیں ہی رفتیں ہیں کردار کی بلندیاں ہیں کیونکہ اگر پہلے نکاح ہو جائے اور بعد میں عظمتیں دی جائے آداب اور تقاضے جن کا اصحاب بیان کرے وہ مکھی کا نہ بیٹھنا وہ سائے کا نہ پڑنا قدم کی جوتی کے ساتھ گندگی کو برداشت نہ کرنا یہ ساری باتیں تقاضا کر کہ خالق کائنات نے اس دور میں بھی جب ہی اپنی توحید کا اعلان نہیں کروایا تھا اور نبوت کا اعلان نہیں کروایا تھا اس سلسلے کے سارے تقاضے پورے کروا دیے تھے محتشم صاحب حضرات اسی وجہ سے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے جب سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کے پاس ایک برتن اٹھا کے لا رہی تھی جبریل امی آئے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہذہ خدیجہ اتت کا یہ خدیجہ الکبریٰ تمہارے پاس آنے والی ہے جب پہنچے فاقریہا منی و من ربہا السلام اس خدیجہ کو میرا سلام بھی دے دو اور میرے رب کا سلام بھی دے دو میری طرف سے سلام کہہ دینا اور ان کے رب کی طرف سے ربہا ان کے رب طرف سے سلام کہہ دینا یہ کات میں خواتین میں سے منفرد اعزاز تھا اور تمام ازواج مطہرات میں سے بھی ان کا منفرد اعزاز تھا کہ خالق کائنات نے باقاعدہ انہیں سلام کہنے کے لیے جبریل علیہ السلام کو آسمانوں سے بھیجا تھا اس واسطے سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ان کا تذکرہ کرتے تھے کثرت سے ذکر کرتے تھے یہاں تک کہ جب وصال ہو گیا تھا تو جب بھی کوئی تحفہ آتا تھا اپنی ازواج کو دینے کے بعد ترسلو الی صدائے کہ خدیجہ تھا پھر ان گھروں کی طرف بھیجتے جن گھروں میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطعم خدیجتا اینا بل جنہ نبی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں جنتی انگور سیدہ خدیجہ کو کھلائے تھے باقی جنت کے پھل بعد میں کھائیں گے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو اولیت حاصل ہے تو جنت کا پھل کھانے میں بھی اولیت حاصل ہے ایک مرتبہ جب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا تھا کہ محبوب ان کا ذکر آپ کثرت سے کرتے ہیں حالانکہ خالق کائنات نے آپ کو ان سے بہترین ازواج دی ہے تو میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا ایسی بات نہ کرو خدیجہ وہ ہے جب دنیا مجھے جھٹلا رہی تھی خدیجہ میرا کلمہ پڑھ رہی تھی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے
سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائی ہیں، سب سلام کے ساتھ کھڑے ہو، انہوں نے نماز ادا کی ہے، کاروان حق کا مرحلہ، جب اسلام کی تبلیغ کا قافلہ چلا ہے تو پاک محبوب علیہ السلام کے قدم کے ساتھ جو دوسرا قدم تھا وہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کا تھا۔ اس اولیت کی بنیاد محبوب علیہ السلام کا اختیار بھی دیکھو، جنت کے پھل منگوا دیے ہے، من اینا دل جنہ، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا خود گواہی دیتی ہے کہ محبوب علیہ السلام نے ان کو جنت کے انگور کھلائے تھے۔ میرے بھائیو یہی نہیں، جب وصال ہو گیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابشرت خدیجتا علی نہر من الجنہ، میں نے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو جنت کی ایک نہر پہ دیکھا ہے، انہار جنت میں سے ایک نہر کو میں نے دیکھا، نہر پہ وہ موجود تھی، اور جنت میں جانے سے پہلے اہل جنت ہونے کا فیصلہ تو نکاح سے پہلے ہو چکا تھا، ازل کو ہو چکا تھا، اور پھر محبوب علیہ السلام کے پاس جبریل علیہ السلام آئے ہیں، جب سلام بھی دیا تھا تو ایک بشارت بھی دی تھی، بشرہا، ان کو بشارت دو، بقصر فی الجنہ، جنت میں ایک محل کی، خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو میں ایک محل کی خوشخبری دیجیے، کون سا محل ہے؟ فرمایا صخب فیہا، وہ ایسا محل ہے جن میں کبھی کوئی شور سنائی نہیں دے گا، اور ایسا محل ہے جن میں کبھی سر کو درد نہیں ہوگا۔ دنیا کے بڑے سے بڑا کوئی تاجور کیوں نہ ہو، وہ اس کے اگرچہ سونے کے مکان کیوں، مگر پھر بھی یہ اس مکان میں نہیں ہے کہ جو داخل ہو اس میں اس کو پھر مرض نہ لگے، وہ بیمار نہ ہو، اور اس کا سر نہ چکرائے، اور وہاں کسی طرح کا شور نہ پہنچے۔ اس انداز میں خالق کائنات جل جلالہ نے اہل بیت نبوی کے اس مناسبت کی بنیاد سے، یہ سرکار کے گھرانے کی وجہ سے انہیں گھر بھی ممتاز طرح کا ملنا چاہیے، محبوب علیہ السلام نے فرمایا، خالق کائنات نے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے جنت میں منفرد محل بنایا ہے کہ جس میں داخل ہونے کے بعد کوئی مرض نہیں لگ سکے گا۔ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس وقت ہوا جب محبوب علیہ السلام کی عمر مبارک 25 سال تھی، اور سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 40 سال تھی، اور یہ عمر کا تفاوت، اور پھر پہلا نکاح، اور وہ بیوہ کے ساتھ نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے ساتھ جو نکاح کی حکمت تھی اس کو زہر کر دیا گیا کہ یہ کسی خواہش کی بنیاد پہ نہیں، یہ کسی دیگر انسانوں کے خیالات کے لحاظ سے نہیں، یہاں اگر ازواج زیادہ آئیں گی تو اس واسطے آئیں گی کہ ہر ایک علیحدہ احکام روایت، دین کا نصف حصہ ان سے آگے چلے گا۔ اگر ویسے خواہ کا خیال ہوتا تو پھر کسی کمواری سے شادی کرنی چاہیے تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح کی حکمت کو بھی پہلے نکاح سے واضح کر دیا تاکہ قیامت تک کوئی اس جہت میں بھی اعتراض نہ کر سکے، اللہ نے اس جہت میں بھی ان کو با کمال بنایا ہے۔ اور پھر دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ سیدہ خدیجۃ رضی اللہ تعالی عنہا کے نکاح ہوا ہے، اس میں ان کو نکاح ہوتے ہی عظمت ملی ہے، وہ ان کی عظمت ہے مومنوں کی، یہ محبوب علیہ السلام کا گھر ہے، عقد نکاح میں جو منسوب ہوئی، باقی عورتیں نکاح کے بعد کچھ ٹائم گزرنے کے بعد کہلاتی ہے، اور پھر ایک کی یا دو کی یا چار کی یا پانچ کی یا دس کی، یہ وہ پاک محبوب علیہ السلام ہے جن کی عقد جس لمحہ جو ہے اسی لمحہ کروڑوں مومنوں کی ماں بھی بن گئی ہے، کروڑوں کی ماں ہے، قیامت تک پیدا ہونے والے مومن کی ماں بن گئی ہے، قیامت تک کے مومنین کو کائنات محبوب علیہ السلام
کے گھر کا خاص تعلق دینے کے لیے ازواج کا ایسا سلسلہ رکھا. ورنہ قرآن مجید کی وہ آیت خالقے کا آتا ہے وہ ازواجہو امہاتہم, محبوب علیہ السلام کی ازواج مومنوں کی مائیں ہیں, تو یہ بھی فرما سکتا تھا وہو ابوہم کہ سرکار مومنوں کے باپ ہیں. جب ازواج مائیں تو اس یہ تو بات کو تھوڑا سا پھیر کے کیا جا رہا ہے, ڈائریکٹ فرماتا ہوا ابوہم وہ موب ان کے باپ ہے, یہ فرمایا ہے اولا بالمومنین من انفسہم, مومنوں کی جان سے بھی قریب ہے, مگر آپ کو باپ نہیں کہا ازواج کو ماں کہا ہے. باپ اس واسطے نہیں کہا کہ کل اب ضرور ہے, بلکہ باپ سے زیادہ شفیق ہے, اتنی شفقت باپ کر ہی نہیں سکتا جتنی سرکار کرتے ہیں اور قیامت کو کریں گے. لیکن وہ ابوہم رب فرما دیتا تو پھر امت میں سے کسی خاتون کے ساتھ نکاح جائز نہ ہوتا, کیونکہ باپ ہے تو بیٹی کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا تھا. خالق کائنات کا حکمت کا پیغام دیکھو, یہ نہیں فرمایا ہوا ابوہم یہ محبوب ان کے باپ ہے, ان کی ازواج مومنوں کی مائیں ہیں, تاکہ دونوں کام پورے ہو جائیں, نکاح بھی حرام نہ ہو اور پوری امت محبوب کے گھر کی طرف منسوب بھی ہو جائے. ازواج امہاتہم, ان کی ازواج مومنوں کی مائیں ہیں, ان کی ازواج سارے مومنوں کی مائیں ہیں. قیامت تک جو پیدا ہو رہے ہیں سارے ان کے بیٹے ہیں, یہ سب کی مائیں ہیں, سب کے لیے محترم ہیں, سب کی جو عزت ہے اور سب کی جو الفت ہے وہ اسی طرح منسوب ہوتی رہے گی. فرمایا لوگ پیغمبر اپنی امتیوں کو اپنے کسی دیگر شعبے کی طرف مڑتے ہیں, یہ میری فلاں خلافت میں ہے, یہ میرے فلاں شعبے میں ہے, یہ میری فلاں وزارت میں ہے, یہ میرے فلاں شعبے کا فرد ہے, لیکن یہ محبوب علیہ السلام کی انوکھی امت ہے جس سارے محبوب علیہ السلام نے اپنے گھر کی طرف منسوب کر دیا ہے. تو محترم سامع حضرات, یہ سیرت کا بڑا اہم مرحلہ تھا جس میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے عقد نکاح کیا, اور سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو اولیت حاصل اس میدان میں, اور اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے لحاظ سے بھی ان کو اولیت عطا فرما دی. ہمارے اس سیرت کے موضوع میں دوسرا اہم مرحلہ وہ ہے جس وقت کعبہ شریف کو تعمیر کیا گیا. کعبہ شریف اس وقت اس کی چھت نہیں تھی, دیواریں تھیں پتھروں کی بنی ہوئی, اور وہ دیواریں بھی کسی قسم کے مسالے کے بغیر, یعنی سیمنٹ وغیرہ کے بغیر پتھروں کو جوڑا گیا تھا. اب اس سلسلے میں تقریباً 12-13 جو اصحاب سیر ہیں ان کی رائے سے تین باتیں سامنے آتی ہیں کہ جو وجہ محسوس باعث بنا کہ کعبۃ اللہ کو چھت تک پہنچایا جائے اور پھر چھت ڈالی جائے. کعبہ شریف کی کئی مرتبہ تعمیر ہوئی, بنائے حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ نیچے تھی, اوپر جو دیواریں تھیں وہ محض پتھر جوڑ کے بنائی گئی تھیں, اور اس انداز میں کعبہ شریف تھا کہ انہی پتھروں پہ غلاف چڑھایا جاتا تھا, اوپر چھت نہیں تھی. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کا 35واں سال تھا, اور ابن کثیر کی ایک محض روایت ہے کہ جس میں 25ویں سال میں ہی انہوں نے اس واقعے کو بیان کیا, باقی اصحاب سیر 35ویں سال اتفاق کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت سے 5 سال پہلے جس وقت قریش نے کعبہ شریف کی تعمیر کا ارادہ کیا, اصل میں پہلے وسائل تھے اور پھر جدہ کے قریب سہل سمندر پر ایک رومی تاجر کا سفینہ اس سمندر نے کنارے پہ پھینکا, اس کی لکڑی وغیرہ ٹوٹ گئی, تو اس کو چھت کی لکڑی کے طور پر استعمال کرنے کا قریش تھا کہ اب ہمارے پاس چھت کا بھی سامان موجود ہو گیا ہے, لہذا مضبوط طریقے سے
کعبے کو تعمیر کیا جائے اور کعبے کو بنا لیا جائے. پھر اس کا بھی اصحاب سیر نے لکھا ہے کہ سیلاب وغیرہ آتا تھا اور یہ خطرہ رہتا تھا کہ اس طرح کی دیوار جائیں گی اور بالخصوص اوپر چھت نہیں ہو تو پھر جلدی امکان یا پانی جو ہے وہ داخل ہو جائے گا کعبہ شریف کے اندر, لہذا مضبوط طریقے سے اس کو تعمیر کرنا چاہیے. تیسرا یہ کہ کعبہ شریف کے اندر جو نظر تھی اور مختلف طائف تھے کعبہ شریف کے لیے لوگوں کے, جو جگہ تھی وہاں سے چوری کے کئی واقعات ہو گئے, تو اب یہ طے کیا گیا کہ باقاعدہ دروازہ بھی لگایا جائے اور پھر محفوظ رہے جو کچھ کعبہ شریف کے اندر ہو. اس سلسلے میں وہ جب سوچتے تھے ایک تو وسائل کی کمی سامنے آتی تھی اور دوسرا ایک سانپ تھا جو دن کو اور رات کو کعبہ شریف کی دیواروں پر بیٹھا رہتا تھا اور جو بھی قریب آتا وہ پھنکارتا سر, وہ خائف ہو جاتے مروب ہو جاتے لے جاتے. اب جس وقت قریش ارادہ کیا ہے تو ایک پرندہ آیا, اس نے سانپ کو سر سے پکڑا اور اٹھا کے لے گیا. قریش نے یہ سمجھا کہ ہمارا ارادہ معتبر ہو گیا ہے کہ جو رکاوٹ تھی اس کو دور کر دیا گیا ہے, لہذا اب کعبۃ اللہ کو سرے سے تعمیر کرنا چاہیے. اس سلسلہ میں پھر یہ ظاہر کیے گئے کہ جتنی دیواریں بنی ہوئی ہیں کیا ان کو کا انہدام کیا جائے یا انہی سے آگے شروع کیا جائے, تو بہت سے لوگ خطرات محسوس کر رہے تھے. بالآخر ولید بن مغیرہ سب سے پہلے دیوار کو گراتے ہوئے یہ کہا, اللہم لا نرد الا خیرا, اے اللہ تیرے کعبے کی دیوار ہم اس کا انہدام تو کر رہے ہیں مگر ہماری نیت بری نہیں, ہم اچھے ارادے سے کر رہے ہیں. لہذا اس کے بعد قبائل شروع ہو گئے اور جتنی دیواریں پہلے بنی ہوئی تھیں اساس کے اوپر اوپر بنائے خلیل سے اوپر جو تھی جو کسی وجہ سے گر کر گئی تھی اور انہوں نے بنائی ہوئی تھی پتھر رکھے ہوئے, تو ان سب کو گرا دیا گیا, انہدام کر دیا گیا. اور جس وقت وہ اپنے ہاتھ ان پتھروں تک پہنچے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لگائے ہوئے تھے, تو ابن ہشام لکھتے ہیں کہ جس وقت پہلا کدال اس کو لگا تو پورے مکہ شریف پر زلزلہ آ گیا اور سب نے محسوس کر لیا کہ اب اس سے آگے اگر ہم تھوڑا سا بھی کوئی پتھر ہلائیں گے تو اس سے قیامت برپا ہو جائے گی. لہذا اب قریش نے وہیں تک اکتفا کیا اور اس کے بعد قبائل نے یہ تقسیم کر لیا کہ ہم کون سا کونا بنائیں گے, کون سی دیوار بنائیں گے. بڑی چار پارٹیاں تھیں, ان کو تقسیم میں حصے بنا کے دے دیے گئے, باقاعدہ نشاندہی کی گئی کہ یہاں سے لے کر یہاں تک یہ تمہارا حصہ ہے, یہ کعبہ شریف کی رہی ہے. بالآخر مسئلہ یہاں تک پہنچا جب حجر اسود کو نصب کرنے کا مرحلہ آیا تو پھر قریش کا آپس میں اختلاف ہو گیا مختلف شاخوں کا اور مختلف قبیلوں کا کہ اب حجر اسود کون نصب کرے گا. یہ ان کا بھی عقیدہ تھا جاہلیت میں کہ یہ متبرک چیز ہے, بابرکت ہے, اس کو لگانا یہ بڑا منصب ہے, لہذا ہر ایک جھگڑ رہا تھا. تو میرے بھائیوں چار راتوں تک کعبہ شریف کی تعمیر رک گئی اور کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا تھا کہ اب اس مسئلے کا حل کیا کیا جائے. حجر اسود ایک ہے, اب اس کو کیسے رکھا جائے. چار راتوں کے بعد اس وقت ان میں سے سب سے جو بوڑھا آدمی تھا اس کا نام ابو عبیہ بن مغیرہ رہا. میں یہ دیتا ہوں, تجلون تختلفون فیہ ولا من داخل ھذا المسجد, جو اختلاف ہو گیا ہے اس سلسلہ میں میں یہ رائے دیتا ہوں کہ آج جو سب سے پہلے بندہ مسجد کے دروازے سے داخل ہو اس کے سپرد معاملہ کر دیا جائے, وہ جو فیصلہ کرے اس کے فیصلے کو مان لیا جائے. اس رائے پر سارے قبائل نے اتفاق کر لیا. جس وقت وہ وقت آیا, کان اول من داخل محمد بن عبد اللہ علیہ السلام, تو جو آنے والے تھے وہ پوری کائنات کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اب دیکھتے ہی سب کے چہرے حشاش بشاش ہو گئے, کہنے لگے ہوا امین, یہ تو سچا فیصلہ کریں گے, یہ امین ہے, یہ صادق ہے, ان پر کوئی اختلاف نہیں, یہ بڑا اچھا انتخاب ہو گیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فراست دیکھیے, آپ نے مسئلے کا حل کیا, سارے اختلاف بھی ختم ہو گئے اور حجر اسود کو بھی اپنا حق حاصل ہو گیا. اصل میں حکمت تھی, حکمت سے اختلاف تھا,
اور اختلاف بھی کبھی رحمت کا باعث بنتا ہے. اختلاف اس وقت تو عہد جاہلیت تھا, اختلاف امتی رحمت, محبوب علیہ السلام کا بعد میں بھی فرمان ہے. اب سارے جو لگائے جا رہے تھے وہ تو وہی کے پتھر تھے اور یہ جنت سے آیا تھا, تو جو ہاتھ ان پتھروں کو لگائیں وہی اس پتھر کو بھی لگائیں. تو یہ اللہ کو منظور نہیں تھا کہ یہ صدر مقام جو کعبے کا ہے اس کے ساتھ ہاتھ وہ لگنے چاہیے جنہیں کائنات میں صدر مقام دیا گیا ہے. جس وقت سب کا اختلاف تھا اب محبوب علیہ السلام پہ اتفاق ہو گیا. نبی اکرم نور مدسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر پھیلائی ہے, فرما پتھر کو اس کے اوپر رکھا ہے, فرما ایک ایک کونا تم اس چادر کا پکڑ لو. جب قبائل نے ایک ایک کونا تھام لیا ہے انہوں نے اٹھا کے پتھر جب بلند کیا ہے تو میرے محبوب علیہ السلام نے ید اللہ والے ہاتھوں سے پتھر اٹھا کے دیوار میں نصب کر دیا ہے. لہذا حجر اسود جو جنتی پتھر تھا جنتی ہاتھوں سے نصب ہوا. خالق کائنات جل جلالہ نے اس پتھر کے اعزاز کو برقرار رکھا اور اس کا جو حق تھا محبوب علیہ السلام کے ہاتھوں سے اس کو وہ حق مل گیا. جو پتھر دنیا کے گناہ چوستا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس ہاتھ اس کی بیٹری کو چارج کر رہے تھے. قیامت تک اب جو ہونٹ اس پتھر کو لگتے ہیں تو اس دوری نسبت کو پیش نظر رکھنا چاہیے. یہ وہ پتھر ہے جہاں محبوب علیہ السلام نے ہونٹ بھی لگائے ہیں اور جہاں محبوب علیہ السلام نے ہاتھ بھی لگائے ہیں. سیرت کے اس مرحلہ میں نبی اکرم نور مدسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت کا جو وصف تھا وہ بھی کھل کے سامنے آ گیا. عرب کے بڑے بڑے چودھری اور بڑے بڑے دانشور اور بڑے بڑے مفکر اور جاہلیت کی بڑی بڑی قیادتوں کے دعوے دار جب چار راتوں تک وہ لاجواب ہو چکے تھے اور انہیں مسئلے کا کوئی حل نظر نہیں آ رہا تھا, یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی فراست تھی اور آپ کی بصیرت تھی کہ آپ نے اس وقت اختلاف بھی نہیں ہونے دیا اور جو حقیقی مقام تھا اور جو حقیقی حق تھا حجر اسود کا وہ بھی عطا فرما دیا ہے. قیادت بھی آپ کے پاس رہی اور سارا اختلاف بھی دور ہو گیا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر مناصب میں سے ایک منصب قائد ہونا بھی ہے. قیادت سیادت اور سرداری اللہ نے روز ازل سے آپ کو اس کے لیے منتخب کیا تھا. اگر بچوں میں بیٹھے ہیں تو پھر بھی قائد نظر آئے ہیں, اگر نوجوانوں میں تھے تو پھر بھی ان کے قائد نظر آئے ہیں, اگر امن میں تھے پھر بھی قائد تھے, اگر جنگ میں تھے پھر بھی قائد تھے, اگر کعبہ بنا رہے تھے پھر بھی قائد تھے, اگر سجدوں سے بسا رہے تھے پھر بھی قائد تھے. حشر کا میدان ہوگا, نبی اکرم نور مدسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا اول الانبیاء خروجا اذا بعثوا, سب سے پہلے اپنے مزار شریف سے میں بہر آؤں گا. آدم فمن دونہ تحت اللوائی, سارے پیغمبر میرے جھنڈے کے نیچے سارے جمع ہو جائیں گے. وقائدہم اذا وفدوا, فرما جسے اکٹھے ہو جائیں گے جلوس اللہ کی بارگاہ کی طرف چلے گا تو عادت میں ہی کروں گا. تو محتشم سامین حضرات نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے کہ یہ جو سال ہے ان کے اندر آپ کی بصیرت فراست اور آپ کی عظمت کو تسلیم کی رت ان کے دماغوں پہ چھائی نہ ہوتی تو پھر اختلاف ہو جاتا. یہ تو ایک شاخ کے ہیں اپنے حق میں فیصلہ کر لیں گے اور ہمارا پھر ہم سے تو زیادتی ہو جائے گی, ہمارا تو حق چھینا جائے گا. محبوب علیہ السلام نے کس حد تک اعلان نبوت کے بعد حقوق کی پابندی کی ہے, اب یہ اعلان نبوت نہیں کیا تھا اس سے پہلے بھی کافر دماغ بھی یہ سوچ رہا تھا اگر اس سوئے زمین پر حقوق کا کوئی محافظ ہو سکتا ہے تو یہی پیکر نوری ہو سکتا ہے. لہذا سب نے اس پہ کوئی اختلاف نہیں کیا, پوری طرح اتفاق کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلے سے پہلے بھی اتفاق رہا فیصلے سے بعد بھی اتفاق رہا,
سارے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں اور محبوب علیہ السلام کے ہاتھ اس زمانے میں بھی سب سے اونچے ہیں اور اس قیادت کو سیادت کو ثابت کر دیا گیا اور جو حق تھا اس جنتی پتھر کا اللہ تبارک و تعالی نے وہ انہیں اس پتھر کو دے دیا. اس طرح بناء کعبہ ہوئی, کعبۃ اللہ کو پورا کر دیا گیا, پھر اس پہ چھت ڈال دی گئی اور دروازہ تھوڑا سا اونچا رکھا گیا. ایک تو وجہ وہی سیلاب والمی کے ساتھ کر دیا گیا, لیکن آخری تعمیر پر پھر علماء